سعودی عرب سے سیدھا دبئی، بزنس لاؤنج صرف اپنی امی بیوی بچوں کے لیے۔ لبڑ کا سب سے بڑا پروموٹر ہو، کنگلا ہو، یہ ممکن نہیں ہے۔ اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، آپ جانتے نہیں ہو بھائی کو۔ یہ زندگی 3 کے ساتھ دنیا ہے۔ حیران ہوتے ہوں گے یہ ہز ایکسلنسی شیخ جمال خلفان بن ہویرب یہ کون ہے؟ دبئی میں آ کر پانی کا بوتل پی لینا بڑی بات ہے، اورنج جوس اتنا مہنگا ہے، تو اتنے مہنگے ترین کھانے، اتنے مہنگے ترین لاؤنجز، بزنس کلاس، فرسٹ کلاس میں گھومنے پھرنے کے لیے، یہ کیسے ممکن؟ پاکستان میں تو شیخ کی کال چل جاتی تھی، وردی والوں کے ساتھ سلام دعا ہے، تو یہاں پہ کون ہے؟ یہاں کی اسٹیبلشمنٹ والد صاحب کے دوست ہیں۔ آپ کو اندازہ نہیں کہ ہمارے والد صاحب جو کہ ایک درویش نظر آتے ہیں، انہوں نے اللہ کی راہ کے لیے بڑی قربانیاں دیں۔ شیخ جمال خلفان ہمارے گھر انگلینڈ میں 35 سال پرانے آتے رہے ہمارے پاس مسلسل۔ ہمارے والد صاحب ان کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں۔ ہمارے والد صاحب نے دبئی کو اللہ کی رضا کے لیے چھوڑا۔ آج ان کی وجہ سے، ان کے نام کی وجہ سے آج ہم زندگی انجوائے کر رہے ہیں۔ اگر میں یہاں پہ صرف شیخ جمال خلفان کا شکریہ ادا کروں تو یہ زیادتی ہے۔ ابھی ہم چلے گئے ہیں گھومنے پھرنے، یہاں پہ آپ کو یاد ہوگا 6-7 سال پہلے آیا تھا شیخ جنید کے پاس۔ اب یہ کون ہے؟ ان کا بھائی وائس پریزیڈنٹ پروکومن دبئی ایئرپورٹ سے ہیں، جن کا تعلق ڈائریکٹ شیخ کے ساتھ ہے۔